بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں آج جو شالمی سے یہاں پر جو تاجر آئے ہیں ان کو خوش آمدید کہتا ہوں. حضرت اقبال صاحب کو, عظمت علی شاہ صاحب اور شفاق صاحب کو, میاں فیصل صاحب کو اور بٹ صاحب کو. میرا خیال ہے جن بندوں کو جو نام نہیں بھی لے سکتا ان کو بھی میں خوش آمدید کہتا ہوں, اور یہ یقین دلاتا ہوں کہ عمران خان صاحب کی حکومت کا ویژن بہت کلیئر ہے. یہ جو ہم نے ریڈ ٹیپس لگائے تھے اپنی کمیونٹی, جو پاکستان کی کمیونٹی ہے, اس کی آپس میں رابطے کو ہم جو مضبوط نہیں ہونے دیتے تھے, اس کا خاتمہ ہوا چاہتا ہے. یہ جو میڈیا کے اوپر ایسا تاثر دیا جا رہا ہے کہ شاید پاکستان کے معاملات کمزور ہو رہے ہیں یا پاکستان میں حکومت کی رٹ کمزور ہے, تو میں آپ کو بتاؤں کہ آج پاکستان بڑا بہترین فیز میں ہے. آج لوڈ شیڈنگ کہیں دور دور بھی نظر نہیں آ رہی. پنجاب میں اسپیشلی مثالی امن و امان ہے, اور کاروبار کے حوالے سے آج سے پہلے ایسے حالات کبھی نہیں ہوئے. میں یہ مانتا ہوں کہ کچھ ایسی اصلاحات انٹروڈیوس کی جا رہی ہیں جس کو سمجھنے کے لیے کچھ وقت درکار ہے, لیکن حکومت کی نیت اور ایفرٹس پہ بالکل آپ کو شک نہیں کرنا چاہیے. اور تاجروں کی اتنی کثیر تعداد پاکستان تحریک انصاف کی حکومت میں ان کے ساتھ, آج کا یہ پروگرام بھی اس چیز کا غماز ہے کہ تاجر اور حکومت ایک ہی پیج پہ ہے. اور اس سلسلے میں اس سیچرڈے کو میں وہاں پر شالمی کا دورہ بھی کر رہا ہوں. حضرت اقبال صاحب نے اس کی دعوت دی ہے, جناب عظمت علی شاہ صاحب نے, اور ہم ٹریفک کے معاملات کو حل کرانے کے حوالے سے بالکل ڈٹرمنٹ ہیں. اور اس کے علاوہ امن و امان کے حوالے سے میں نے ابھی شاہ صاحب کے ساتھ ہی ایس ایس پی آپریشنز جو ہیں نویز صاحب, ان سے بھی بات کی ہے, اور ہماری کوشش ہوگی کہ پاکستان میں ایک ایسے کلچر کو فروغ دیا جا سکے جہاں تاجروں کو آزادانہ طور پہ اپنے بزنس کو فروغ دینے کے حوالے سے آزادی ہو. اور اسی سلسلے میں میں ایک مرتبہ پھر تمام لوگوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں جو یہاں پر عظمت علی شاہ صاحب, اظہر اقبال صاحب کی سربراہی میں آئے ہیں. بہت شکریہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم ناصر صاحب کے بہت مشکور ہیں جی, انہوں نے ہمیں یہاں بہت اچھے طریقے سے ویلکم کیا, اور پوری شالمی کے ہر طرح کے مسائل جس میں نجائز تجاوزات, ٹریفک کے متعلق, لیسکو کے متعلق, ہر طرح ہمیں تعاون کا یقین دلایا ہے. اور ہم ناصر صاحب کے شانہ بشانہ ہر وقت تیار ہیں کہ جب بھی یہ شالمی میں تشریف لائیں گے ان کا مثالی وہاں استقبال کیا جائے گا, اور شالمی کے مسائل جو اچھے سے اچھے طریقے سے حل کیے جائیں گے. جی بٹ صاحب, آپ کہیں گے, آپ نے تو ماشاءاللہ بڑا وہاں پہ ورک کیا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم ناصر سلمان صاحب کو مبارکباد دینے کے لیے تمام شالمی کے تاجر جو اکٹھے ہو کر یہاں پہ آئے ہیں, ہم ان کا دل کی گہرائیوں سے ان کو مبارکباد پیش کرتے ہیں. امید کرتے ہیں کہ گورنمنٹ جو ہے وہ تاجروں کے ساتھ مل کر جو بھی مسائل ہیں وہ ترجیح بنیاد پر حل کریں گے, اور ہم جو آ رہے ہیں شالمی میں ان کو ہم ویلکم کریں گے. بہت بہت شکریہ. یونس موبائل ہول سیل ڈیلر, آل موبائل برانڈز اویلیبل, 25 ایئرز آف ٹرسٹ, ایڈریس 29 مین ہال روڈ لاہور, فون 04237244485, فیس گلبرگ لاہور, فون 04235756613 and 14. کامرس اور ٹیکنیکل بکس کے بانی عظیم گروپ آف پبلیکیشنز 1988 سے قائم شدہ, پاکستان اور دنیا کے مختلف ممالک میں عظیم گروپ کی کتابیں ٹیکسٹ بک کے طور پر پڑھائی جاتی ہیں. اردو بازار لاہور, فون نمبر 9242372314.